کیا تم سے کہوں اے عرب کے کنور تم جانت ہو من کی بتیا دار ملکت تو آئے امی لقب آتنا تک اب رکھیا گوری بیت میں سد بد سب بسری کب تک رہے گی یہ بے خبر کہ مقبت کس دین نظر اے کبھی سن بھی تو لو ہماری بتیا ہو حبیب عزیز ہو حبیب عزیز پر بھی آقا نظر ورنا آرا کے ہستی بکھر جائیں گے ہو حبیب عزیز پر بھی آقا نظر ورنا آرا کے ہستی بکھر جائیں گے اور جنہوں نے یاد کی ہے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے ذرا تھوڑا سا مائک بھی مانیٹر میں دیں یا مصطفی یا مجتبا پھر ہم لنا پھر ہم لنا دستے ہما بیچارہ داما توی من آسیم من آجزم من بے قسم حال مرا یا شاہ موزی جا پرساتو اے مشکی بے زمبر پشا لیو کیا جب ہے مزا مدینے میں تجلیوں کیا جب ہے مزا مدینے میں اور نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں اور ہمیں حیات نہ خوف قضا مدینے میں ہمیں حیات نہ خوف قضا مدینے میں اور نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں ہمارے ایک اور براہ راست ہے راہ خدا مدینے چلو مدینے چلے جاؤ ہم نے سمندر بھی دیکھا اور درے آس پر سر چکا کر بھی دیکھا اور وہ خواجہ کے روزے کا منظر بھی دیکھا وہ خواجہ کے روزے کا منظر بھی دیکھا اور یہ مانا کہ پیران گلی عرب دیکھا آشکوں مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا
जाना